أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طلب کرنے والے نے عذاب طلب کیا جو نازل ہو کر رہے گا یہ کافروں پر اور کوئی اس کو ٹال نہ سکے گا اور وہ خدا صاحب درجات کی طرف سے نازل ہوگا جس کی طرف روح الامین اور فرشتے چڑھتے ہیں اور اس روز نازل ہوگا جس کا اندازہ 50,000 برس کا ہوگا ان کافروں کی باتوں کو حوصلے کے ساتھ برداشت کرتے رہو وہ ان کی نگاہ میں دور ہے ہماری نظر میں قریب جس دن آسمان ایسا ہو جائے گا جیسا پگھلا ہوا تانبا اور ہاڑ ایسے جیسے دھنکی ہوئی رنگین اون اور کوئی دوست کسی دوست کا پرساں نہ ہوگا حالانکہ ایک دوسرے کو سامنے دیکھ رہے ہوں گے اس روز گناہگار خواہش کرے گا کہ کسی طرح اس دن کے عذاب کے بدلے میں سب کچھ دے دے یعنی اپنے بیٹے اور اپنی بیوی اور اپنے بھائی اور نہ خاندان جس میں وہ رہتا تھا اور اپنے آدمی زمین پر ہیں غرض سب کچھ دے دے اور اپنے تئیں عذاب سے چھڑا لے ایسا ہرگز نہیں ہوگا وہ بھڑکتی ہوئی آگ ہے ہم ادھیڑ ڈالنے والی لوگوں کو اپنی طرف بلائے گی جنہوں نے دین حق سے اعراض کیا اور منہ پھیر لیا اور جمع کیا اور بند کر رکھا کچھ نہیں کہ انسان کم حوصلہ پیدا ہوا ہے جب تکلیف پہنچتی ہے تو گھبرا اٹھتا ہے اور جب آسائش حاصل ہوتی ہے تو بخیل بن جاتا ہے اگر نماز گزار تو نماز کا التزام رکھتے اور بلا ناغا پڑھتے ہیں اور ان کے مال میں حصہ مقرر ہے یعنی مانگنے والے کا اور نہ مانگنے والے کا اور روز جزا کو سچ سمجھتے ہیں جو اپنے پروردگار کے عذاب سے خوف رکھتے ہیں بے شک ان کے پروردگار کا عذاب ہے ہی ایسا کہ اس سے بے خوف نہ ہوا جائے جو اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرتے ہیں اگر اپنی بیویوں یا لونڈیوں سے کہ ان کے پاس جانے پر انہیں کچھ ملامت نہیں اور جو لوگ ان کے سوا اور کے خاص گار ہوں وہ حد سے نکل جانے والے ہیں جو اپنی امانتوں اور اقراروں کا پاس کرتے ہیں جو اپنی شہادتوں پر قائم رہتے ہیں جو اپنی نماز کی خبر رکھتے ہیں یہی لوگ باغائے بہشت میں عزت و اکرام سے ہوں گے تو کافروں کو کیا ہوا ہے کہ تمہاری طرف دوڑے چلے آتے ہیں اور بائیں سے گروہ گروہ ہو کر جمع ہوتے جاتے ہیں ان میں سے ہر شخص یہ توقع رکھتا ہے کہ نعمت کے باغ میں داخل کیا جائے گا ہرگز نہیں ہم نے ان کو اس چیز سے پیدا کیا ہے جسے وہ جانتے ہیں ہمیں مشرقوں اور مغربوں کے مالک کی قسم کہ ہم طاقت رکھتے ہیں یہ بات پر قادر ہیں کہ ان سے بہتر لوگ بدل لائیں اور ہم عاجز نہیں ہیں تو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو باطل میں پڑے رہنے اور کھیل لینے دو یہاں تک کہ جس دن کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ ان کے سامنے آ موجود ہو ان یہ قبروں سے نکل کر اس طرح دوڑیں گے جیسے شکاری شکار کے جال کی طرف دوڑتے ہیں ان آنکھیں جھک رہی ہوں گی اور ذلت ان پر چھا رہی ہوگی یہی وہ دن ہے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا تھا